دل ہے دھڑکتا میرا
गाने फौजे हुसैनी तमाम है शयाले घट गए जब दो शह के अलमदार के घोड़े को जोला किया मश्क को दांतों में था है शयाले नाशे अलमदार पे कहते थे रो रो हैदर कल्लार का घर गए अब्बास नाम है शयाले आता है शिवरे हाथ में खंजर लिए होते हैं सारे शहीद सैयद आली मकाम है शयाले घोड़ा लहू में भरा खैमे के दर पर गया हैरे हरम से कहा मर गए मेरे इमाम है शयाले मर गए जब शाहिदे खैमों में आए लुट गई आले नबी चल गए सारे ख़याम है शयाले आबिदे बीमार के पाँव में जंजीर है हाथ में बीमार के दी है शुक्र की मुहार है शयाले लेते हैं शके चलो करते हैं आपसे दुआ बख्श दे गिरदगाह उम्मत खैरुल अनाम है शयाले मातम में सिरते नबी होएगा महशर तलक हम न रहेंगे फंसे गम ये रहेगा मकाम है शयाले नाराए तकबीर, नाराए रिसालत। आपका जिक्र किया इब्रानी से अरबी में, और सरकार फरमाते हैं ये जो तौरात थी ये 1000 सूरतों पे मुश्तमिल थी और हर सूरत में 1000 आयात थी और हर जो आयात थी उसमें 1000 अमर, 1000 नहीं, 1000 वादा, 1000 वईद। उसकी 27वीं सूरत का मैं जन्नत की नेमात का जिक्र करूँगा। बावाज़ बुलंद सलवात। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है, ऐ लोगो तुम दुनिया में किस तरह राग़िब हो और क्यों कर खुश हो। ये दुनिया फानी और इसकी नेमात ज़ाइल होने वाली है। बस बहुतहकीक मेरे पास फरमा बरदारों के लिए जन्नत है जिसके 8 दरवाजे होंगे। शुहदा का अलहदा, अंबिया का अलहदा, सिद्दीक़ीन का अलहदा, इसी तरह। और 10 दुनिया 17 में या 17 में ज़हन में रखने ये चलेगा, 12 रिपीट होगा। उसके बाद 70,000 ज़ाफ़रानी बाग होंगे। हर बाग में 70,000 मोंगे और मोतियों के शहर होंगे। हर शहर में याकूत के 70,000 महल होंगे। हर महल में 70,000 जबरजत के घर होंगे। हर घर में 70,000 जो मकान है वो सोने के होंगे। हर सोने में 70,000 चांदी की दुकानें होंगी। हर दुकान में 70,000 जोहरी कश्तियाँ होंगी। हर कश्ती पर 70,000 दस्तरखान होंगे। हर दस्तरखान पर 70,000 किस्म के खाने तमाम होंगे। हर दुकान के गिर्द 70,000 तख्त होंगे। हर तख्त के गिर्द 70,000 नहरें आब हयात, शहद की, शराब की, खालिश पानी की। हर नहर के अंदर 70,000 किस्म के फल होंगे और हर तख्त के गिर्द सोने के आला गलीचे और बिछौने होंगे। हर बिछौने पर 70,000 आम हूरें हूरुल ऐन में से हूरें होंगी। हर हूर के मिस्ल सफ़ेद अंडे के
जो होंगी ना हुरों के मिस, उसके आगे हुरोलैन में से हुरें होंगी, कनीज़ें होंगी, और उसके बाद हर कसर के सिरे पर 70,000 कुब्बे होंगे। हर कुब्बा में खालिक की तरफ से 70,000। चलो मैं फिर रुबाइयाँ पढ़ देता हूँ। नवीद लो फुलदे बरी के दर की सुनहरी कलीद लो, लोगों तरे हुसैन से जन्नत न मांगना, बहलोल बेचता है उसी से खरीद। कुरान अली दाइमान नारे सरे महशर अली का इश्क ऐसा काम कर देगा, सबीलों की जगह तस्लीमों को सर आम कर देगा। ना इतराए वो जन्नत पे ये रिजवान से कह दो, अगर बहदौल कोई आ गया नीलाम कर देगा। भाई का नाज बाप की ज़ीनत वफा की हो, भाई का नाज बाप की ज़ीनत वफा की हो, किरदार और अमल में जो ज़हरा की हो बहू, जिसने रसन पहन के किया थी बुजुर्गरू, चादर लुटा के रख दी रसूलों की आबरू। खुतबे पढ़े तो शोर उठा मशरिक़ैन से, सब्र और रज़ा में बढ़ गई ज़ैनब हुसैन। नंबर साहब जिक्र मोहम्मद आल मोहम्मद बयान फरमाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अफला यतदब्बुरून अल-कुरआन वलो काना मिन इंदि गैरिल्लाहि लवजदू फीहि इख्तिलाफन कसीरा। सामीन कराम, ये आपको पता है रबीउल अव्वल का महीना है। इसके कुछ इवेंट्स हैं, कुछ वाक़यात हैं, कुछ तारीखें हैं अहम। उनमें से मैं 2 या 3 तारीखों का तज़किरा करूँगा, ज़्यादा नहीं इंशाअल्लाह। पहली तारीख है हिजरत की, हिजरत है पहली तारीख। सरकार कायनात तशरीफ़ ले गए हैं और आपको पता है, खुदा की कसम अली का जिक्र ना हो तो लुत्फ़ नहीं आता। तकबीर नाराए रिसालत हुसैनियत हुसैनियत यजीदियत नाराए हैदरी। सरकार कायनात के कत्ल का जब मंसूबा बना है तो अमीरुल मोमिनीन को बुलाया सरकार ने। ये हिजरत की बात है। एक चीज़ छोटी सी आपके सामने अर्ज करनी, इसमें ज़्यादा सब चीज़ें आपको इल्म है। सरकार ने फरमाया कि मेरे कत्ल का मंसूबा है तो मेरे बिस्तर पर सो जाओ। अब कम अज़ कम इतना कहना चाहिए था अली को कि या रसूलल्लाह मैं कत्ल तो नहीं कर दिया जाऊंगा, लेकिन क्या अली का कहते हैं मेरे सोने से आपकी जान बच जाएगी। कहते अल्लाह ने मुझसे वादा किया है। अली ने सजदे शुक्र किया। सुभान अल्लाह। शाह वलीउद्दीन मुहद्दिस देहलवी लिखते हैं इजालतुल इत्तिफाक कि ये पहला सजदा था जो इस्लाम में शुक्राने का किया गया है और ये दीन का हिस्सा बन गया, दीन का हिस्सा बन गया है। सामीन अली सो गए, अली के सोने से सरकार चले गए वहां से। अब रात को हो गया सौदा अली का और अल्लाह का। अली का और अल्लाह का सौदा हो गया। अली का नफ्स खरीद लिया अल्लाह ने सोते में। आज अली सोए हैं, हम लोग रोज सुनते रहते हैं और पता है आपको कि मौज़िन कहता है कि नमाज अच्छी है नींद से, अस्सलातु खैरुम मिनन नौम। अली ने कहा नहीं, आज नींद अच्छी है नमाज से। आज नींद नमाज से अच्छी। सो गए अली। अल्लाह ने कहा सौदा करोगे? हाँ। सौदा जो पक्का किया जाता है, मजबूत कीमती, वो पक्के कागज पे लिखा जाता है। अल्लाह ने कुरान में लिख दिया क़यामत तक ये सौदा टूट ना पाए।
الناس من یسری نفسہ ابتغاء مرضات اللہ. اللہ نے مرضیاں دے دی ہجرت کی شرط. اب اللہ کی مرضیاں اگر کسی کو ہجرت سے پہلے چاہیے تو وہ اللہ سے گفتگو کرے, اور اگر ہجرت کے بعد کسی نے رضی اللہ بننا ہے تو علی سے بات کرے. یا علی یا علی ماشاء اللہ, بہت توجہ سن رہے ہیں. میں زیادہ ٹائم نہیں دوں گا, مجھے پابندیاں لگائی جا رہی ہیں. کوئی کہتا ہے کہ 20 منٹ پڑھیں, کوئی کہتا ہے 25 منٹ کریں. جو انہوں نے بولا, مجھے انہوں نے بلایا ہے, انہوں نے کہا آرام سے پڑھیں. بہرحال میں پھر بھی وقت دیکھوں گا کیونکہ جلوس کی برآمدگی بھی ہے اور پھر آگے بھی پورا سفر ہے. سامعین کرام, قرآن پاک میں آیت ہے اللہ یتوفی الانفس حین موتها واللتی لم تمت فی منامها. اللہ وفات دے دیتا ہے, نفس کو پورا پکڑ لیتا ہے موت کے وقت, اور اگر موت نہیں دیتا تو کیا کرتا ہے, نیند میں نفس کو لے لیتا ہے. نیند میں نفس کو لے لیتا ہے. اللہ ہمارے نفس کو نیند میں لے لیتا ہے, علی کے نفس کو خرید لیتا ہے. نیند میں خرید لیتا ہے. نیند آدھی موت ہے, موت پوری نیند ہے. نیند آدھی موت ہے, موت پوری نیند ہے. علی علیہ السلام نے سودا کر لیا, اللہ کی رضائیں لے لی. لیکن ایک چھوٹی چیز پڑھے لکھے لوگوں کے لیے دے رہا ہوں, ایک چھوٹی سی چیز کہ صبح جب امیر المومنین اٹھے ہیں تو اٹھ کر آپ نے اعلان کیا کہ جس کا جو بھی امانت رسول کے پاس ہے وہ آ کر لے لے. سبحان اللہ. اللہ کے گھر میں بیٹھ کے امانتیں دیتے رہے. ابو سفیان نے پروگرام بنایا, ابو لہب کے بیٹے, بڑے بیٹے عتبہ سے کہا کہ تو ایک غلط کلیم 1000 اشدی کا دینار کا کرتے, گواہ کوئی مانگے تو میرا بیٹا یزید. یزید ہے ابو سفیان کا بڑا بیٹا, جس نے سوریا کو فتح کیا, سیریا کو. بڑا بیٹا, اس کا نام یزید تھا. تیرا بیٹا یزید گواہی دے گا اور تیرا دوسرا جو چھوٹا بھائی ہے وہ گواہی دے گا. اگر علی نے گواہ مانگی, یہ پہنچ گیا, علی نے بٹھا لیا کہ بیٹھ جاؤ, میں دوسروں سے فارغ ہوں, تم سے بات کرتا ہوں. اس کے بعد پوچھا, ہاں بھائی آپ نے, شاید میں نے یہ بات 4-5 سال پہلے یہاں بیان کی ہو, شاید مجھے ذہن میں آ رہا ہے. امیر المومنین نے اس سے پوچھا, عتبہ بڑا بھائی, کہ بھائی تو نے 1000 دینار دیے تھے. ہاں. کس چیز میں رکھ کر دیے تھے؟ اس نے کہا جی کپڑے کی تھیلی تھی اس پہ دیے. کہاں دیے تھے؟ کہ رسول کے دروازے پہ جا کر کھٹکھٹا کر میں نے دیے. کس تاریخ کو دیے تھے؟ اس نے کہا 20 ربیع الاول کو. مثلا کی تاریخ نہیں, یہ نہیں, 20 ربیع الاول کو دیے تھے. کہ گواہ کون ہے؟ کہ گواہ یزید ہے. اسے بلاؤ. بلایا گیا. ہاں بھائی جلسانی دیے تھے. ہاں. کہ کس تاریخ کو دیے تھے؟ تو میں نے کہا جی 2 محرم کو دیے تھے. کس چیز میں دیے تھے؟ کیا مٹی کی ہانڈی تھی اس میں رکھ کر دیے. کس جگہ دیے تھے؟ کہ کعبے میں طواف کر رہے تھے جب دیے تھے. علی علیہ السلام نے اس کو عتبہ کو دیکھا اور کہا دوسرا گواہ کون سا ہے؟ وہ کھڑا ہو گیا, کہنے یا علی نہ میں نے لینے ہیں نہ میں نے دینے ہیں. اب سنیں چیز جو بتا رہا ہوں پڑھے لکھے لوگوں کے لیے, جنہوں نے جو قانون جانتے ہیں. CRPC اور PPC دونوں میں, کرمنل پروسیجر کے کوڈ اور سول پروسیجر کو CP دونوں میں قانون بنا ہے کراس کوئسچننگ ود دی وٹنسز, گواہوں کے ساتھ جرا, کراس کوئسچن. یہ چیز ہمیں علی نے دی ہے, اس سے پہلے نہیں تھی. اللہ اکبر. امیر المومنین نے ہمیں یہ قانون دیا ہے گواہوں کے ساتھ جرا, اس میں سچ اور جھوٹ کا نکالنا. اب علی علیہ السلام 3 اونٹ انہوں نے لیے ہیں, 3 اونٹوں پر مستورات بٹھائی ہیں. 3 فاطمہ تھیں ان میں, اور بھی 7 مستورات تھیں. انہیں 3 اونٹوں پر بٹھایا, خود ننگے پیر تلوار اپنے حمائل کر کے اونٹ کی نکیل پکڑ کے مدینے کی طرف چل پڑے. مدینے کی طرف جب چل پڑے تو جو وہ 14 آدمی رات کو پہرے دے رہے تھے, انہوں نے کہا کہ رسول بھی نکل گئے, علی بھی نکل گئے, علی اور رسول کے اہل بیت بھی نکل گئے,
ہماری تو پھر شکست ہو گئی، اور روکو ان، یہ وہ آگے آگے کہا علی تم نے جانا ہے جاؤ، یہ اہل بیت نہیں جائیں گے، حرم نہیں جائیں گے، مستورات نہیں جائیں گے، ہم نہیں جانے دیں گے۔ علی علیہ السلام نے کہا میرا راستہ چھوڑ دو، کہا ہم راستہ چھوڑنے نہیں آئے ہیں، خدا کی قسم ساری زندگی قدر کرنا اس فقرے کی جو علی نے کہا ہے، قربان جائیں ہماری جانیں۔ سرکار نے کہا میں دوبارہ کہہ رہا ہوں میں راستہ چھوڑ دو، کہا نہیں ہم راستہ چھوڑنے ہی نہ، عورتوں کو چھوڑ کر جاؤ۔ علی نے تلوار پر ہاتھ رکھا اور کہا دیکھو میں آخری مرتبہ کہہ رہا ہوں میرا راستہ چھوڑ دو، سنیں فقرہ سنیں، دیکھو میں آخری مرتبہ کہہ رہا ہوں میرا راستہ چھوڑ دو، ورنہ اگر میری تلوار نکل آئی تو آج مکے میں وہ شخص نہیں ہے صرف جس کے حکم پر میری تلوار رک سکتی ہے۔ سامعین وقت کی کمی بھی ہے اور جلوس بھی ہے۔ 5 تاریخ کو اس مہینے کی 5 ربیع الاول کو فدق پر قبضہ ہوا ہے حکومت کا، بہت مختصر آپ کے سامنے 5 تاریخ تک، تفصیل نہیں، پوری مجلس انشاءاللہ پڑھوں گا کہ دن 5 تاریخ کو قبضہ ہوا ہے ربیع الاول کی فدق پر۔ جب قبضہ ہوا ہے تو بیوی گئی ہیں دربار میں اور وہاں خطبہ دیا ہے جسے خطبہ لمہ کہتے ہیں۔ لمہ کے عربی میں معنی ہے 9 عورتوں کا گروہ، 9 عورتوں کے گروہ کو لمہ لام میم ہیز تشدید کے ساتھ کہتے ہیں۔ سیدہ طاہرہ 9 ہاشمی عورتوں کو ساتھ لے کر گئی تھی وہاں خطبہ دیا ہے۔ اب میں خطبے کی تفصیل بتاؤں تو 3-4 گھنٹے لگ جائیں گے، کیا کیا بیوی نے بتایا، کس کس طرح سے عہدہ کیا۔ بس اتنا سمجھ لیں کہ وہ جو خطبہ دیا ہے وہاں جا کر بیوی پر ظلم ہوا ہے، بیوی وہاں سے روتی ہوئی آ گئی ہے۔ جب واپس آئی ہیں تو حاکم نے اور حاکم کے وزیر نے یہ کہا کہ سیدہ ناراض ہو گئی ہیں، چلو ہم سیدہ کو راضی کریں جا کر۔ یہ کہہ کر یہ دونوں آئے گھر میں، جناب امیر المومنین نے کہا یا علی ہمیں سیدہ سے ملنے دیں، ہم ان سے معافی مانگیں۔ امیر المومنین نے کہا اچھا، میں کہتا ہوں یا علی نہ لے جائیں انہیں، سیدہ کا دل دکھا ہوا ہے، ایسے جس شخص سے ناراض ہوئی ہیں اسے کیوں علی سے سیدہ سے ملوانا چاہتے ہیں؟ تو شاید علی جواب دیں کہ میں کیوں اپنے اوپر الزام دوں، اگر میں آج نہ ملنے دوں تو کل کا مورخ لکھے گا کہ سیدہ طاہرہ تو رحمت للعالمین کی بیٹی تھی، اگر یہ ملنے دیتے تو وہ معاف کر دیتی، یہ علی ہیں جنہوں نے ملنے نہیں دیا۔ چلو آؤ، پردہ لگایا، سیدہ کو ادھر بٹھایا، ان دونوں کو یہاں وہاں لے گئے، انہوں نے کہا السلام علیکہ یا بنت رسول اللہ، بی بی آپ پر ہمارا سلام ہو۔ بی بی نے سلام کا جواب نہیں دیا۔ اگر آپ نے کتاب پڑھنی ہے کوئی تو عمر ابو النصر ہے مصر کا ہسٹورین، اس کی کتاب ہے الزہرا، 85 پیج کی چھوٹی سی کتاب ہے، سستی مل جائے گی عام، اس میں بھی یہ چیز ہے جو میں بیان کر رہا ہوں اور جو ابھی بیان کر چکا ہوں بی بی پاک کے حوالے سے۔ جواب نہیں دیا سیدہ نے، بی بی سلام کرنا مستحب ہے، جواب دینا واجب ہے، آپ کو پتا ہے سب کو، جواب دیں، جو جواب نہ دے وہ گنہگار ہوتا ہے۔ آپ جواب نہیں دے رہی ہیں، آپ کے حوالے سے آیت تطہیر بتاتی ہے کہ سیدہ گناہ نہیں کر سکتی، آیت تطہیر کہہ رہی ہے سیدہ پاک ہیں، کوئی نجاست نہیں آ سکتی، کوئی گناہ نہیں آ سکتا۔ بی بی آپ سلام کا جواب نہیں دے رہی ہیں، ہم نے تو یہی سنا ہے کہ جواب سلام دینا واجب ہے، واجب کا ترک کرنا گناہ ہے۔ سیدہ کو پوچھو، شاید کہتے کہ ٹھہر جاؤ میری بات سنو پھر تو پتہ لگ جائے گا جواب کیوں نہیں دیا۔ سامعین کرام اب انہوں نے شروع کی بات، بی بی یقین کریں ہمیں اپنی بیٹیوں سے زیادہ آپ کی محبت، یہ شروع کیا انہوں نے۔ الزہرا عمر ابو النصر وہاں سے آپ پڑھنے مل جائے گی، باقی اور بہت کتابوں میں ملے گی، ایک میں نہیں، بے تحاشا کتاب، شبلی نامانی کتاب ہے، الفاظ وہاں بھی ملے گی یہ تفصیل۔ سامعین کرام بی بی نے کہا، ان لوگوں نے کہا آپ ہماری بیٹیوں سے زیادہ عزیز ہیں، لیکن وجہ آپ جو شروع کی تو بی بی نے کہا اے فلاں
اگر میں تمہیں رسول کی ایک حدیث یاد دلاؤں تو کیا تم اس کی تصدیق کرو گے؟ کہا ہم کریں گے۔ سیدہ نے، وہ پوری حدیث نہیں پڑھ رہا ہوں، ٹکڑا پڑھ رہا ہوں اس کا، سیدہ نے کہا کہ رسول نے کہا تھا کہ جس نے سیدہ کو ناراض کیا اس نے مجھے ناراض کیا، جس نے مجھے ناراض کیا اس نے خدا کو ناراض کیا، جس نے خدا کو ناراض کیا وہ کافر ہو گیا، جو کافر ہو گیا وہ جہنمی ہو گیا۔ کہا ہم نے سنا ہے۔ کہا میں اللہ کو گواہ کر کے کہتی ہوں، اللہ کے رسول کو گواہ کر کے کہتی ہوں، تم نے مجھے ناراض کیا، تم نے مجھے ناراض کیا، تم نے مجھے ناراض کیا۔ سامعین، جس نے سیدہ کو ناراض کیا وہ رسول کو ناراض کرنے والا، خدا کو ناراض کرنے والا، خدا کو ناراض کرنے والا کافر۔ سلام کا جواب مسلمان کے لیے واجب ہے، کافر کے لیے واجب ہے۔ سلام اللہ علیہ محمد۔ 6 تاریخ کو حضرت ام رباط کی وفات ہے۔ میں ساری چیزیں نہیں تفصیل سے بیان کر سکتا وقت کے حوالے سے، ممبر پہ بیٹھ کر 1.5 گھنٹہ 2 گھنٹے کا خطاب ہو تو اس میں یہ چیزیں بیان کی جا سکتی۔ ام رباط کو معمولی خاتون نہیں ہے، ان کا خاندان عربی نہیں ہے، ایجپشین ہے، یہ وہاں آئی ہوئی ہیں، آباد ہوئے ہیں، ان کے دادا آ کر آباد ہوئے، بہت رئیس ترین افراد تھے۔ ام رباط اتنی مظلوم خاتون ہے کہ اس کے 2 بچے تھے، ایک 6 مہینے کا عسکر تھا، ایک 4 سال کی سکینہ تھی۔ جب ام رباط واپس آئی ہیں کربلا قید گزار کر تو قبر پہ بیٹھی ہوئی تھی، سید استدار نے کہا چلو اٹھو چلو، بی بی اماں چلو، کہتی ہے کہاں جانا ہے؟ کہا مدینے، رسول کے مدینے جانا ہے۔ تو بی بی کہتی ہے مدینے میں میرا کون ہے؟ مدینے میں میرا کون ہے؟ میرا ایک علی اصغر وہ گھوڑوں کے سموں میں تقسیم ہو گیا، گھوڑ علی اصغر کی قبر نہیں ہے، مزار نہیں ہے، گھوڑوں کے سموں میں تقسیم ہو گیا علی اصغر۔ میرا وارث تھا وہ یہاں پڑا ہوا ہے، میری 4 سال کی بیٹی تھی وہ قید خانے میں، قبر میں دفن ہے، مدینے میں میرا کون ہے؟ سید سجاد چیخ مار کر روئے ہیں اس بات پر۔ سامعین، ام رباط کی وفات ہے جناب 6 تاریخ، 8 تاریخ کو جو آج ہے 8 تاریخ، یہ ہمارا آخری دن ہے غم کا، جو یکم محرم سے شروع ہوتا ہے۔ 8 تاریخ ہمارا آخری دن ہے غم کا۔ ہمارے آخری امام یعنی جو موجود ہیں ان سے پہلے کی آخری 11ویں امام آخری امام ہے جن کی شہادت ہوئی ہے 8 تاریخ کو، زہر دیا ہے ناظیر ملعون نے معتمد کے کہنے سے۔ 8ویں امام کے حوالے سے میں شہادت نہیں پڑھوں گا، میں نے صرف ذوالجلالہ کا ذکر کرنا ہے یہاں جب ختم کرنا ہے اپنے بیان کو۔ سامعین، 8 امام ہمارے 11ویں امام، سب سے مشکل کام تھا ہمارے 11ویں امام کے پاس، مشکل ترین، کسی امام کے پاس اتنا مشکل کام نہیں تھا۔ کیا تھا؟ 12ویں امام کی ولادت اور ظہور کو بتانا بھی اور چھپانا بھی۔ چھپانا اس لیے کہ تمام ظالم پیچھے پڑے ہوئے تھے ان کی شہادت کے لیے، اور بتانا اس لیے کہ اگر بتائیں گے نہیں تو رسول کے قول کی تصدیق نہیں ہو سکے گی، رسول کے ارشاد کے حوالے سے لوگوں کو ایمان ان کا ناقص رہ جائے گا۔ یہ 2 کام ہمارے 11ویں امام نے اس خوبی سے کیے ہیں کہ نہ ظالموں کو پتہ لگ سکا اور نہ مومنین کو انکار کی گنجائش ہو سکی۔ دونوں 10,000 بھیڑیں مومنین کے گھروں میں بھجوائی ہیں کہ عقیقہ کرو، 10,000 رطل روٹی، 10,000 رطل گوشت تقسیم کرایا ہے، 40 مومنین کو بلا کر زیارت کرائی ہے، اس کے بعد 200 مومنین کو بلا کے امام نے جس ہمت کے ساتھ ہمارے 12ویں امام کے ظہور کے حوالے سے اور ان کے آمد کے حوالے سے مومنین کو بتایا ہے، یہ امام کا حصہ ہے۔ امام کے ایک صحابی، ایک دوست ہیں، بس یہ واقعہ کہہ کے میں آگے چلتا ہوں، اس کے آگے بھی تو ہے سرکار کائنات کا بھی تھوڑا سا ذکر کرنا ہے۔ کتنی دیر اور پڑھنا بھائی؟ کوئی زیادہ پڑھ تو نہیں پڑھا، 9 بجے ہیں، سوال تو کر لو۔ اچھا،
سامعین، ایک شخص ہیں، ان کا نام ہے احمد ابن اسحاق. بس ایک ہی واقعہ بیان کروں گا امام کا، باقی بہت سے واقعے ہیں جو آیت میں نے پڑھی ہے وہ بھی انہی امام کے حوالے سے ہے، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ افلا یتدبرون القرآن، لوگ غور کیوں نہیں کرتے قرآن میں. اگر کسی غیر اللہ کی طرف سے ہوتا اس میں اختلاف کثیر ہوتا. یہ قرآن کی آیت ہے سورہ نساء کی. اختلاف کثیر ہوتا اس میں اگر یہ کسی غیر اللہ کی طرف سے ہوتا. سامعین، وہاں اسحاق کندی ایک شخص تھا فلاسفر. یہ اشعث ابن قیس کندی کے پوتے کا بیٹا ہے. اشعث ابن قیس کندی ہے جس نے جنگ صفین رکوانے کی کوشش کی، منافقین میں سے تھا یہ اشعث ابن قیس کندی. اسی کی نسل سے ہے اسحاق کندی. اس نے جب یہ آیت پڑھی تو اس نے کہا یہ بڑا ڈیفرنس ہے، آیت میں اختلاف تو ہے قرآن میں، یہ کیا آیت ہے کہ اختلاف نہیں ملتا؟ اختلاف ہے، ہم نے خود اختلاف دیکھا ہے. یہ سوچا اور گھر میں بیٹھ کر قرآن کی آیتیں تلاش کرنے جس میں اختلاف اس کی نظر میں تھا کہ یہ آیت کچھ کہہ رہی ہے، اسی مضمون پر یہ آیت کچھ کہہ رہی ہے. اس کے ذہن میں یہ باتیں تھیں، وہ بیٹھ کر لکھنے شروع بیٹھ گیا. جب پتہ لگا امام کو تو امام نے اس کے ایک شاگرد سے کہا کہ تم جا کر اس سے بات کرو، اس سے یہ کہو، جب مباحثت ہو جائے انسیت تو اس سے یہ کہو کہ استاد یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ جو اللہ کا منشا ہو بھیجنے والے کا، تمہارے ذہن میں وہ منشا نہ آیا ہو، تمہارے ذہن میں کوئی اور بات آئی ہو. یہ ہو سکتا ہے کہ جو بات کہی جائے اس کی وجہ ہے کہ بات جو کہی جاتی ہے اس میں لہجہ بھی ہوتا ہے. اب لہجہ تو اللہ کا تمہارے پاس نہیں ہے، لہجہ تو اللہ کا اللہ کے رسول کے پاس ہے. اللہ تو تجھے کیا پتا، ہو سکتا ہے لہجے کی وجہ سے تو معنی کچھ اور سمجھ رہا ہو اور معنی کچھ اور ہو. مثلا چھوٹی سی چیز ہے، ایک فقرہ ہے کہ ہم کہیں زیدی صاحب کو روکو مت جانے دو، ایک لفظ زیدی صاحب کو روکو مت جانے دو. اب اس کے دونوں معنی ہو سکتے ہیں، لہجے سے پتہ لگے گا. زیدی صاحب کو روکو مت جانے دو، روکنے کا ہو گیا. اور دوسرا کیا ہے، زیدی صاحب کو روکو مت جانے دو. تبدیل ہو گیا نہیں ہو گیا؟ یہ چیز لہجے سے پتہ لگے گی، عبارت سے پتہ نہیں لگے گی، لہجے سے پتہ لگے گی. جا کر یہ بتا، اس شخص نے جا کر کہا استاد جی یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ اللہ کا جو منشا ہو آپ اس کے خلاف سمجھ رہے ہو، اس لیے آپ تناقض سمجھ رہے ہو. اس نے غور کیا، کہنے کہ دوبارہ دوہرا، کیا کہہ رہا ہے؟ دوبارہ دوہرا ہے. کہنے ہاں یہ تو پاسبل ہے، ممکن ہے کہ ہم کچھ سمجھ رہے ہو اور کہنے والے کا منشا کچھ اور ہو. کہنے تجھے یہ بات کس نے بتائی؟ کہا جی میرے ذہن میں آئی ہے. کہنا میرے ذہن میں نہیں آ سکتی، تیرے ذہن میں کہاں سے آ سکتی ہے؟ میرے ذہن میں تو نہیں آئی، تیرے ذہن میں کہاں سے آ سکتی ہے؟ بتا کسے بتائی؟ تو اس نے کہا کہ یار میں امام نے بتائی. امام نے کہا ہاں یہ چیز وہیں سے اسی گھر سے نکل سکتی ہے، اسی گھر. یہ کہہ کر اس نے تمام اپنے جو کچھ اکٹھا کیا تھا اس کو آگ لگا دی، ختم کرا دی. امام کا احسان ہے، ورنہ اگر وہ دوسرا قرآن تناقض والا آ جاتا اللہ نے کتنے فرقے بن جاتے اسلام کے، کتنے لڑائیاں ہوتی، کتنے قتل ہوتے. امام نے بچایا احسان. بس امام کا ایک چھوٹا سا واقعہ آپ لوگوں کو ایک سبق کے لیے بتانا چاہ رہا ہوں کہ امام کے ایک نمائندے تھے احمد ابن اسحاق ان کا نام تھا. قوم میں وہ کلیکٹ کرتے تھے خمس وغیرہ امام کے بہاف پہ، اور امام کی انسٹرکشن کے مطابق تقسیم بھی کرتے تھے مسکینوں میں، غریبوں میں، جو ان کی ہدایات تھی اس کے مطابق. وہ جا رہے تھے، رستے میں انہیں ابو الحسن ایک ہیں جو چھٹے امام کے پوتے ہیں، حضرت اسماعیل کے پوتے کے بیٹے ہیں، چھٹے امام کے، چھٹی نسل کے، پانچویں نسل کے چھٹے امام کے ابو الحسن. احمد بن اسحاق نے دیکھا کہ وہ شراب پی کر نالی میں پڑے ہوئے ہیں نشے میں. بڑا غصہ آیا. اب یہ جب شہریاں لینے لوگ آئے اس میں وہ ابو الحسن بھی تھے، ماہانہ وظیفہ لینے جو لوگ آئے، ابو الحسن جب آئے تو اس نے ڈانٹ دیا، نکل جاؤ یہاں سے، شراب پیتے ہو، یہ کرتے ہو، میں تمہیں کوئی نہیں دوں گا، شہریہ نہیں دوں گا، کوئی وظیفہ نہیں دوں گا. وہ چلے گئے. اس کے بعد انہوں نے سارا حساب کتاب کر کے 2 دن 4 دن بعد امام کے پاس گئے. عسکر سر من رہا
सामरा कहा इमाम को सलाम कहना, गुलाब से कहा, और कहा अहमद ने साहब आया है। इमाम ने कहा उससे कहना मैं तुझसे मिलना नहीं चाहता। वो घबरा गया, सारी रात चीखता रहा। सुबह फिर छोड़ करता रहा, मौला मुझसे क्या गलती हो। शाम को बुलाया 24 घंटे के बाद इमाम, कहा तुमने अबुल हसन को वजीफा क्यों नहीं दिया? तो मौला वो शराब पी रहा था, मैंने खुद देखा था। कहने के जो कुछ था हमारा रिश्तेदार था, हमारा अजीज था, हमारे अजीजों की इहानत न करो वरना खासिरीन में शुमार हो जाओगे, नुकसान उठाने वालों में। हदीस रसूल भी इस हवाले से है कि सादात मेरी नस्ल, उसका एहतराम करो, जो नेक हैं अल्लाह के लिए करो, जो नेक नहीं है मेरे लिए उसका एहतराम। ये सबक है 11वें इमाम का, सामीन कराम, सादात के एहतराम का। एहतराम सादात, जो सादात हो ये ख्याल रखें, जो अली अलैहिस्सलाम की अजमत का कायल है वो सैयद है, चाहे किसी मसलक से। लेकिन जो अजमत अली का कायल नहीं है वो बनावटी सैयद है, वो असली सैयद नहीं है। मैं बस करता हूँ, ये कह रहे हैं खत्म करें, लीजिए थोड़ा सा। अब भाई मैं जब शुरू किया है तो थोड़ा सा तो चलने दो मुझे। 17 रबीउल अव्वल आमद है हमारे सरकारे कायनात की, और आमद है हमारे छठे इमाम मोहम्मद वाले बैठे मोहम्मद बलंदर दुनिया में आमिद है मोहम्मद सादिक और सादिक आले मोहम्मद, इन दोनों की आमद है। सामीन अब मैं क्या करूं, मेरे पास क्योंकि वक्त भी नहीं है और पाबंद भी कर दिया गया है। सरकार कायनात वो हस्ती है, तसव्वुर नहीं कर सकते आप, ये वो हस्ती है वअल्लमका मालम तकुन तालम वकाना फज़लुल्लाह अलैका अज़ीमा। अल्लाह कह रहा है हमने सब कुछ दे दिया, हर इल्म दे दिया है, हर चीज दे दी है, कुछ नहीं रखी है। याद रखें सबसे पहले इबादत की है सरकार ने, सबसे पहले दीन सिखाया है सरकार ने, सबसे पहले दीन बताया है सरकार ने। रसूल के अमल को दीन कहते हैं सामीन, रसूल के अमल को दीन कहते हैं, रसूल के कौल को ईमान कहते हैं। ईमान भी रसूल के कौल से मिलेगा, दीन भी रसूल के अमल से मिलेगा। पहली इबादत रसूल ने की, किसने बताया इबादत कैसे करनी है? ये रसूल को इल्म दिया है अल्लाह ने, जिसकी बिना पर रसूल ने इबादत की। और कहते हैं सब्बिहना व सब्बिहल मलाइका, हमने अल्लाह की तस्बीह की, हमारी तस्बीह को सीखा फरिश्तों ने, हमारी तस्बीह देखकर फरिश्तों ने। अव्वल मखलूक ने हमें इबादत सिखाई है, अव्वल मखलूक ने हमें ईमान बताया है, अव्वल मखलूक ने हमें दीन बताया है, अव्वल मखलूक ने हमें मारिफत खुदा कराई है। अल्लाह की मारिफत हमें न होती अगर सरकार कायनात मार्फत न कराते। माशाअल्लाह, अल्लाह ताला की पहचान, अल्लाह ताला की शनाख्त, अल्लाह ताला की मार्फत, इसका जरिया मोहम्मद और आले मोहम्मद है। अमीरुल मोमिनीन ने क्या फरमाया था? या हुआ या मन ला यालमु मा हुआ कैफला कैफा हुआ वला ऐना हुआ वला हैसो हुआ इल्ला हुआ। ऐ हुआ, ऐ वो हस्ती, कोई नहीं जानता कहाँ है वो, किस तरह का है, किस हैसियत का है, किस जगह का है, मगर जानता है खुद वो। ये अमीरुल मोमिनीन कौन है ना। मैं कहता हूँ या अली, जब कोई नहीं जानता तो आप बता क्या रहे हैं? आप क्या बता रहे हैं? मालूम हो बताने वाला जानता है कैसा है वो, कहाँ है वो, किस हैसियत का है वो। माशाअल्लाह। और ये मैं नहीं कह रहा हूँ, रसूल कह रहे हैं या अली, अल्लाह को या मैंने पहचाना है या तूने पहचाना है, और किसी ने पहचाना ही नहीं। सामीन कराम, सरकार कायनात छठे इमाम, उन्होंने फिक़ा बनाया नहीं है, फ़िक़े जाफरी, फ़िक़े इमाम सादिक नहीं है, फ़िक़े रसूल है। उन्होंने इसकी तरवीज की है, रिवाज दिया है। बस एक फिक्रा सुन ले छठे इमाम का, फिर मैं अपने बात को खत्म करता हूँ मसाइल के 2-4 मिनट बस। ये जनाब हसन रजा नाराज हो रहा है कि लंबा क्यों कर दिया। सामीन कराम इंशाल्लाह 5-7 मिनट और माशाल्लाह साहब लंबा पढ़ेंगे। अच्छा शहर लंबा पढ़ें 1 घंटा ठीक है। सामीन कराम, छठे इमाम पर पाबंदियां थी हाकिम की तरफ से।
نہ جائے کوئی شخص، پابندی لگاتے تھے، لیکن لوگ جاتے تھے۔ امام اعظم اس زمانے میں امام اعظم تھے، فقیہ اعظم تھے، ان کی طرف جائیں، رغبت اللہ کے لوگ ادھر جاتے تھے۔ تو کیا کیا حاکم نے پابندی لگا دی کہ جو شخص چھٹے امام سے پاس جائے گا، مسئلہ پوچھ لے، اس پر 1 درہم جرمانہ ہوگا، 1 درہم جرمانہ، اور جو ہمارے اس امام کی طرف جائے گا پوچھنے، اسے 2 درہم انعام ملے گا۔ یہ کر دیا۔ تو یہ بیچارے جو تھے غریب لوگ تھے زیادہ مومنین، وہ کہنے کے مولا سے، مولا ہم 1 درہم کہاں سے لائیں، 1-1.5 درہم تو ہم کماتے ہیں روز کا، اس میں روٹی کھاتے ہیں، تو اب 1 درہم ہم کہاں سے لائیں؟ آپ کو بات کہہ لیں کہ اب تو تمہاری دی بہت آسانی ہو گئی ہے، تو کیسے ہو گئی؟ کب پہلے وہاں چلے جایا کرو، وہاں سے 2 درہم لو، 1 جیب میں رکھو اور 1 سے ہم نے مسئلہ پوچھ لیا کرو۔ جب یہ ہو گیا تو محمد ابن علی مومن طاق تھے، امام کے صحابی، وہ چوک پہ بیٹھ جاتے تھے اور جو آتا تھا اس سے پوچھتے رہتے کدھر سے آ رہے ہو، امام صادق کی طرف سے یا امام کاذب کی طرف سے، یہ پوچھا کرتے تھے۔ سبحان اللہ۔ تو اس سے امام صادق لقب ہو گیا ہے ہمارے امام کا، حالانکہ صادق تمام اہم میں تائین ہیں۔ سامعین کرام، ہمیں رسول نے بحکم خدا، آل رسول نے عبادت دی ہے، سبحان اللہ، سکھائی ہے، اور جنہوں نے سکھائی ہے ان کی تعظیم کا حکم دیا ہے، ان کی تعظیم کا حکم دیا ہے۔ اللہ کی عبادت اس کی تعظیم ہے، اللہ کی عبادت اس کی تعظیم ہے، ان کی تعظیم اللہ کی عبادت ہے۔ اللہ نے اپنی عبادت میں تعظیم رکھی ہے، ان کی تعظیم میں عبادت رکھی ہے۔ عبادت سے بڑھ جاتی ہے ان کی تعظیم۔ سامعین، پشت پر آ گئے حسین، اللہ ماشاءاللہ، عبادت میں رسول کو حکم ہوا بڑھاؤ عبادت۔ اب تصور رسول حسین کی طرف ہے، اللہ کی طرف نہیں ہے۔ کیوں؟ کب اترتے ہیں تصور حسین سے اللہ کی عبادت میں خلل نہیں آیا کرتا۔ اللہ اکبر، ماشاءاللہ، تصور حسین ہے، کب اترتے ہیں۔ سامعین کرام، اللہ کی عبادت میں تعظیم ہے، ان کی تعظیم میں عبادت ہے۔ اللہ نے ان کی تعظیم کو اولیت دی رسول کی نماز سے۔ جو ہستی رسول کی نماز سے زیادہ بڑھ جائے اس کو حسین کہتے ہیں۔ اللہ حسین علیہ السلام پہ بلند تر صلوات۔ یہ حسین ہے جس نے دین کو بچایا، جس نے ایمان کو بچایا، جس نے اسلام کو بچایا۔ 1,24,000 انبیاء کی محنت سرکار کائنات نے بچائی، سرکار کائنات کی محنت حسین نے بچائی، حسین کی محنت زینب نے بچائی۔ واللہ اے حسین کے کارے کرتی، زینب نہ ہوتی حسین کا نام ہونا۔ حسین علیہ السلام جب چلے ہیں مدینے سے تو بیوی نے پوچھا کہاں جا رہے ہیں؟ کہ میں اللہ کا نام زندہ کرنے جا رہا ہوں، اپنا نام مٹا دوں گا، اپنی ذات مٹا دوں گا، اللہ کا نام زندہ کروں گا۔ زینب نے کہا زینب ساتھ جائے گی، زینب وعدہ کرتی ہے سب کچھ مٹ جائے تیرا نام نہیں مٹنے دوں گی، جگہ جگہ گلی گلی قریہ قریہ تیرے نام کا اعلان کروں گی۔ سامعین کرام، یہی وہ سید زادی، یہی وہ زینب سلام اللہ علیہ کہ جب وقت رخصت آیا ہے آخری، آپ کو پتہ ہے سید سجاد علیہ السلام کو ہوش میں لا کر اٹھا کر، یا آخری دفعہ ہوش میں آئے ہیں، اٹھا کر سید سجاد کو جناب زینب نے امام حسین سے ملوایا۔ امام حسین کو پہچان نہیں سکے، جناب زینب نے پہچانوایا۔ حسین نے وصیت کی سید سجاد کو، بیٹا تم جب قید گزار کر کربلا سے ہو کر جب مدینے جاؤ تو ہمارے محبوں کو ہمارا سلام کرو۔ ہمارے محبوں کو ہمارا سلام، آپ کو سلام کہلایا۔ حسین نے آپ کو سلام، یا مولا کسی آتی ہے
गुनाहगारों को आप सलाम पहुंचवा रहे हैं। इमाम के जरिए हमारे मुहिब्बों को हमारा सलाम कहना और उनसे कहना जब ठंडा पानी पियो माँ इन शरब तुम माँ इन बारिद फज़कुरूनी, याद कर लेना मेरे 6 महीने के बच्चे को पाले। वसीयत करने के बाद हुसैन गए जिहाद किया है। जिहाद करने के बाद जब हुसैन को शहीद किया गया है तो काली आंधी आई, जलजला आया, सूरज छुप गया, नजर नहीं आया। बीबी ज़ैनब ने सैयद सज्जाद को उठाया, बेटा उठो क़यामत तो नहीं आ गई। सैयद सज्जाद ने खैमे का पर्दा हटाया, देखा सरे हुसैन नेज़े पर लगाया, कहते हैं अस्सलामु अलैका या सलाम किया बोलो को। हुसैन जब रुखसत होने लगे हैं, आखिरी रुखसत कहने से सलाम किया है। ज़ैनब उम्मे कुलसूम रुकैया बिन्त अलैकुन्ना मिन्नी सलाम हिजरत आखिरी सलाम तुम्हें। जनाब ज़ैनब ने कहा कि तमाम बीवियों से रुखसत हो ले, किस तरह हो कि बीवियां दायरा बना लेती हैं, आप दरमियान में से गुजर जाए बस रुखसत हो जाए। बहन मेरा पुराना लिबास ले आओ, पुराना लिबास पहना, उसको भी चाक किया। अब हुसैन अलैहिस्सलाम जुलझना पर आए बैठने के लिए, आवाज दी गई सदा की तरफ अली अकबर आओ मुझे सवार करा, अब्बास सवार कराओ, मेरे सहाबियों मुझे सवार कराओ, मुझको सवार करा। लाशें तड़पने लगी, आवाज सुनकर लाशें तड़पने लगी। एक खातून आई खेमे से चादर ओढ़े, आका मैं सवार करा दूं, तुम कौन हो? कि मैं कासिम की माँ हूँ, कासिम की माँ। तुम क्यों आई हो? कहा हर लाश एक जगह से तड़पी है, मेरे बेटे की लाश 8 जगह। माँ जा मेरे पिता को सवार होकर हुसैन जाने लगे। जुलझना नहीं चला, बीबी सकीना जो आ गई पीछे पकड़ लिया जुलझना को, ना जा। हुसैन ने देखा, कहा बेटी जाने दो, कहा बाबा नीचे उतर आइए। हुसैन नीचे उतर आए, कहा बाबा बैठ जाइए, बैठ गए। कहा बाबा लेट जाइए, हुसैन लेट गए। सकीना दौड़कर सीने पर आई, कहा बाबा अब ये सीना नहीं मिलेगा। सकीना को सुलाकर हुसैन अलैहिस्सलाम का ये रिवायत गलत है कि शिमर के कत्ल में सकीना महमूद थी, नहीं सकीना नहीं थी, गलत रिवायत करे। सामीन करम सकीना को सुला कर लिटा कर हुसैन गए। हुसैन ने जिहाद शुरू किया। हुसैन ने अल्लाह जाने कूफे तक फौज जाकर टकराती थी, वहां से करबला से हुसैन ने वो जिहाद किया। जिहाद करते करते अब आवाज आई, हुसैन या अय्युहल नफ्सुल मुतमइन्ना इरजी इला रब्बिके रादियतम मर्दिया, अल्लाहु अकबर, फदखुली फी बादी फदखुली जन्नती। जुलझना भाग रहा था मुकाबला करने के लिए, हुसैन मुकाबला कर रहे थे, जुलझना दौड़ रहा था। घोड़ा साथ जंग करता है, सवार के साथ दौड़ रहा था। दौड़ते दौड़ते हुसैन ने आवाज दी, हुसैन ने तलवार रोक ली और हुसैन घोड़े की पुश से जमीन पर तशरीफ ले आए। जमीन पर आए, 12वें इमाम हमारे फरमाते सलाम मेरे उस जद पर जो दौड़ते हुए घोड़े की पुश से नीचे गिरे। घोड़ा आगे निकल गया, जुलझना आगे निकल गया। अब उसे याद ख्याल आया होगा कि मेरा सवार नहीं है मेरे पर। वापिस हुआ, वापिस आकर हुसैन के पास अपनी जुबान में कहता है ये बता अपनी मर्जी से गिरा है या मेरी गलती से गिरा है? अपनी मर्जी से गिरा है या मेरी गलती से? मैं अपनी मर्जी से उतरा हूं, यही जगह है मेरे शहीद होने की। तू ये बता कि क्यों इतनी मोहब्बत करता है मेरे साथ? कहते तेरी माँ ने 3 मरतबा मुझको अपनी चादर में दाने खिलाए थे।
मुझसे कहा था मेरे बेटे को अकेला छोड़ कर न चला जाना। हुसैन ने कहा रुजना, तेरी मोहब्बत की है, याद रख शहादत मेरी पड़ी जाएगी, शबीर तेरी निकलेगी। शहादत तेरी पड़ी जाएगी, शबीर तेरी बरामद होगी। मर्द औरतें लिपट लिपट कर कहेंगी रुजना, हुसैन को कहाँ छोड़ कर जुलजुला की ज़ियारत भी सवाब है, इसके गिर्द मातम करना भी सवाब है। हुसैन की तबीयत और दिल खुश होता है। आप लोग जुलजुला भी बरामद करते हैं, अलम भी बरामद करते हैं। अल्लाह ताला आपको अजर अजीम दे। जुलजुला की ज़ियारत करें और मातम हुसैन शुरू करें। मातम हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन। हमारे दोष पैगंबर की ये सवारी है, हमारे दोष पैगंबर की ये सवारी है। सवार दोष पैगंबर की ये सवारी है, उसी सरूशीनाए हैदर की ये सवारी है। सवार दो दिल पर का ये जनाजा है, हुसैन से पैगंबर की ये सवारी है। सवार दोष पैगंबर की ये सवारी है, सरूर सीने हैदर की ये सवारी है। सवार दोष रुसी सफदर की ये सवारी है। चश्मा है जिसके फैज का जारी किधर गया, चश्मा है जिसके फैज का जारी किधर गया, पुश्ते नबी थी जिसकी सवारी किधर गया, नौके सिना पे जिसने सुनाया कलाम हक, कुरान ढूंढता है वो कारी किधर गया। अब आप साहब ने मौलाना असद अब्बास सद्दी साहब जिक्र मोहम्मद और मोहम्मद बयान फरमाए। राय वजूदी है मोहम्मद वाले मोहम्मद बुलंद सलावत। दोबारा भी दरूद पढ़े मोहम्मद। माशाअल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी काना मौजूदन क़ब्ल हुदूसिल अशिया, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व आलिहि अत्तय्यिबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन, अम्मा बाद। क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन। बुलंद सलावत। क्योंकि चंद मिनट कबल जो गुफ्तगू फरमा रहे थे, मैं प्रोग्राम तो कुछ और लेके आया था, लेकिन मैं चाहता हूँ कि उसी गुफ्तगू को थोड़ा सा आगे बढ़ा दूँ। ये माह रबीउल अव्वल है,
10 मिनट मैंने बोलना है, आपकी तवज्जो का तालिब हूँ। माह रबीउल अव्वल है और इसे रसूल कायनात का महीना कहा जाता है। और हमारे मुसलमानों के दरमियान जो रसूल की जात का कॉन्सेप्ट है, वो जिसके घर में बोरी थी न बिस्तर था, वो जिसके घर में मंजी थी न खटड़ा था, वो जिसके घर में रोटी थी न सालन था। मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि कितने रईस खानदान का वो पात्र है। कायनात में 4 हुक्मरान गुजरे हैं जिन्होंने पूरी दुनिया पे हुकूमत की है। 4 हुक्मरान गुजरे हैं जिन्होंने पूरी दुनिया पे हुकूमत की है। जो लोग एजुकेशन से रिलेट हैं, तारीख से रिलेट है, इंशाल्लाह तारीफ करेंगे। 2 मुसलमान थे, 2 काफिर थे। मुसलमान थे हजरत सुलेमान और हजरत जुल्करनैन, और काफिर थे बुख्त नसर और सिकंदर। ये बुख्त नसर जो है ना, ये बड़ा जालिम बादशाह था। इसकी हजरत रसूल आजम के जद बुजुर्गवार नाम है अदनान। रसूल के जद का नाम है हजरत अदनान। और रसूल का फरमान है, जब मेरा शजर नसब पढ़ो तो हजरत अदनान पे जाके रुक जाया करो। हजरत अदनान से इसने जंग की थी, बुख्त नसर ने हजरत अदनान से इसने जंग की थी। आप खुद अंदाजा लगा दे, वो बादशाह जो पूरी दुनिया का बादशाह था, वो जिस बादशाह से टकराया है वो मेरे आका की जाता है। यानी हजरत रसूल कायनात की जद अमजद हजरत अदनान की जंग हुई उससे, तो अंदाजा लगा सकते हैं ना कि कितने बड़े हुक्मरान को कहते हैं अदनान। तो हजरत अदनान से इसकी जंग हुई। हजरत अदनान के जो हवारी थे या सफाई थे वो शहीद हो गए सारे। आपने जाके यमन को आबाद किया। यमन में जाके आपने सकूनत इख्तियार की। थोड़ा सा आगे चलते हैं। हजरत रसूल कायनात की शजर नसब में एक नाम है हजरत काब का। हजरत काब से पहले जो साल था, अरब में ये रवाज है कि जो कोई वाक़या होता है उस वाक़े के मुनासबत से उस साल को नाम दे दिया जाता है। जिस तरह रसूल कायनात ने आमुल हुज़न रखा था हजरत बीवी खदीजा और सरकार अबू तालिब की वफात के शहादत के साल को। हजरत काब से पहले जो साल मारूफ था उसे कहते थे हबूत आदम। ये 5622 साल पहले की, यानी हजरत आदम से हजरत काब तक 5622 साल गुजर चुके थे। और हजरत काब की शख्सियत का आप अंदाजा इस बात से लगा सकते हैं कि हजरत काब से लेके फिर हजरत ईसा तक हबूत आदम का नाम नहीं लिया जाता था, आमुल काब कहा जाता था। इतनी बड़ी शख्सियत है हजरत काब। और हजरत काब के बाद हजरत हाशिम। हजरत हाशिम को हाशिम इसलिए कहा जाता है, हाशिम है हशम से, और हशम कहते हैं ये रोटी को भोर में चूर के सालन में मिला के खिलाने वाले को हाशिम कहते हैं। हशम कहते हैं रोटी को चूरा करके सालन में मिला के खिलाने वाला, वो जिसने पूरे अरब को अपने घर में 12 साल कैद रहा है, 12 साल अरब में कैद रहा था। तो जिसने पूरे अरब को अपने घर में खाना खिलाया हो उसे हाशिम कहते हैं। जिसने पूरे अरब को अपने दस्तरखान पे पाला हो उसे हाशिम कहते हैं, और उस हाशिम के पोते को मोहम्मद कहते हैं। और हजरत अब्दुल्ला की जब मिलादत आई ना करीब, वो लोग जो कहते हैं कि तेरा हमारा नबी 40 साल के बाद नबी बना था, उनके लिए जुमला कह रहा हूँ। जब हजरत हाशिम की हजरत अब्दुल्ला की विलादत करीब आई और विलादत हुई तो एक बनी इसराइल का वफद आया सरकार अब्दुल मुत्तलिब के पास। उनके हाथ में एक कुर्ता था पशम का, सफेद रंग का पशम का कुर्ता था, और वो कहते थे ये कुर्ता सरकार यारिया का है। हमें हमारे उलमा ने बताया है, हमारे अंबिया जो गुजर गए वो बताते हैं जब आखिर ज़मान नबी के वालिद की विलादत होगी या का खून ताजा हो जाएगा। अभी तो मेरा नबी दुनिया में आया नहीं है, नबी का बाप आया है दुनिया में, तो या का खून ताजा होके इस बात का ऐलान कर रहा है
جس میں نبوت ختم ہوگی اس کا باپ آ گیا ہے. تو میں ان کے ایمان کا کیا کروں جو 40 سال کے بعد میرے نبی کو نبی مانتے. بابا ہم اس نبی کو نبی نہیں مانتے جو 40 سال کے بعد نبی بنتا ہے. ہم تو اس نبی کو نبی مانتے ہیں جو یہ کہتا ہوا دکھائی دیتا ہے کون تو نبی ہے وہ آدم بین الماء والطین. ہم تو اس نبی کو ماننے والے ہیں جو یہ کہتا ہوا دکھائی دیتا ہے آدم تو بنا ہی میرے صدقے میں ہے. نوح کو تو سلام میں آسرا ہی میرے صدقے میں ملا ہے. یہ زمین و آسمان تو خلق ہی میرے صدقے میں ہے. اور جس کے وسیلے سے انبیاء خلق ہوتے ہیں اسے میں اپنے عقیدے میں محمد کہتا ہوں. اس کے وسیلے سے انبیاء خلق ہو. تو بابا یہ کانسیپٹ جو ہے یہ سراسر عظمت اہل بیت کو بتانے کے لیے ہے. اور یہودی نے بتایا یہ نبی بن رہا ہے اسے نہیں پتا میں نبی بن گیا ہوں. وہ پڑوسی مجھے پوچھ رہے ہیں یا وہ جو غیر اگر یہ میں نے واقعہ دیکھا ہے یہ کیا ماجرا ہے جو نبی بنے سے پتا نہیں ہے. وہ محمد پیدا ہوا تو یتیم 6 سال کی عمر میں ماں کا بھی آسرا چل گیا. 10 سال کی عمر میں دادا بھی چلے گئے. جب دادا جانے لگے تو آپ نے بلایا ساری اولاد اور سرکار ابو طالب کے ہاتھ میں رسول کا ہاتھ دیا اور کہا ابو طالب میں رسول کو تیرے حوالے کر یہ نہیں کہ محمد کو تیرے حوالے کر کے جا رہا ہوں رسول کو تیرے حوالے کر کے جا رہا ہوں. ابو طالب اس کی حفاظت کرنا. تو جملہ کہا حضرت ابو طالب نے اس مقام پہ کہا بابا ابو طالب تو اس سے وعدہ کرتا ہے ابو طالب کے خون کا آخری قطرہ بھی محمد کی حفاظت میں گرے گا. ابو طالب کے خون کا آخری قطرہ بھی محمد کی حفاظت میں گرے گا. پھر تاریخ نے دیکھا کبھی ہجرت کی رات میں بستر پہ سو کے حفاظت ہوئی, کبھی کربلا میں بیٹے اور نتیجوں کو قربان کر کے حفاظت ہوئی, کبھی شام اور کوفہ کے درباروں میں اور بازاروں میں چادریں لٹا کے حفاظت ہوئی. اللہ تعالی جب سیدہ جا رہی تھی نا اس دنیا سے بی بی نے بی بی زینب کو بلایا تھا. زینب میرے حسین کو پیاس میں لگتی ہے, حسین بھائی کی پیاس کا خیال کرنا. زینب تیرے حسین کو بڑی پیاس لگتی ہے. زینب خدا گواہ ہے جب تک زینب زندہ رہی جب تک حسین زندہ رہے زینب حسین کی پیاس کا خیال کرتی رہی ہے. اگر 4 سال میں سب 3 سال اس وقت بڑھتی بیوی کی جب بیوی کی شہادت ہوئی ہے اور ایک 4 سال کی فاطمہ جب کربلا میں زلزلہ آیا نا ہر بیوی نے پوچھا زلزلہ بتا حسین کو کہاں چھوڑ گیا ہے, زلزلہ بتا حسین کو کہاں چھوڑ گیا ہے. اور میں نے جہاں تک مطالعہ کیا ہے بی بی سکینہ نے زلزلہ سے یہ نہیں پوچھا زلزلہ میرے بابا کہاں گیا ہے, زلزلہ کہاں اتارا ہے, آرام سے اتارا ہے, کس نے اتارا ہے, نہیں اسے نجام میں ہاتھ ڈالا. کہا بتا جب میرے بابا کو قتل کیا گیا میرے بابا کو کسی نے پانی پلایا, جب میرے بابا کو قتل کیا گیا اور میرے بابا کو کسی نے پانی پلایا. امام سجاد جب کربلا آئے چہرے پہ جب کربلا آئے بابا کی قبر پہ بیٹھ کے کہتے ہیں آ بابا آج اٹھ دیکھ میری بہن تو پوری واپس آ گئی ہے, میری سکینہ شام میں رہ گئی. بابا دیکھ تیری بہنیں آ گئی, میری بہن شام کی زندان میں سو گئی. بابا انصاف کر تیری بہنیں کربلا سے کوفہ, کوفہ سے شام, شام سے کربلا, اس نے تیری بہن کو تماشا نہیں مارا اور میری سکینہ کی منہ میں اور مون کو تماشا. اور دادا میں نے بڑی سوچا ہے کیا بات تھی, سکینہ کے علاوہ بھی تو بچیاں تھیں, سکینہ کے علاوہ بھی تو بچے تھے, کیا بات تھی یہ خولی اور شمر سکینہ کو ہی کیوں تماشا مارتے تھے. اور دادا رو جب رش بڑھ جاتا تھا زینب ایک بار حسین کی شام کی طرف دیکھتی تھی, زینب حسین کی طرف سر حسین کی طرف دیکھ کے کہتی تھی دیکھ حسین کمینوں کا رش بڑھ گئے اب پڑھنا قرآن اور یہ لوگ تجھے دیکھیں گے میرا بلوہ بچے گا. جب یہ حسین قرآن پڑھتے تھے یہ نہیں نہ تھا سکینہ کے منہ پہ تماچے مارتا تھا. حسین سکینہ کی طرف متوجہ ہو جاتے تھے, رونے لگتے تھے.
سجاد میں جو یتیم ہوں، میں جو قیدر ہوں، میں ان کی قیدر ہوں، یتیم ہوں۔ سجاد تو میرا بھائی ہے، تو میرے باپ کی جگہ ہے، جا خالی اور شمت نکا ہے، مجھے مارتے ہیں، میں نہیں کہتی مجھے مارا نہیں، لیکن میرے چہرے میں نہ مارا، میرے منہ میں نہ مارا۔ رحمت اللہ یہ پیغمبر کیے ہماری امی آ جاؤ۔ भैया कॉल कर देना। थोड़ा आगे करो। थोड़ा पीछे हो गया जगह इधर सारी खाली है साइड पर रास्ता रास्ता